بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا اللہز نیم ٹو کمینس ود موسٹ کریشیس دا موسٹ مرسیفل الحمد للہ رب العالمین سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا آل پریز از ڈیو ٹو اللہ دا آنر آف آل دا ورلڈز الرحمن الرحیم بہت مہربان رحمت والا دا موسٹ گریشیس دا موسٹ مرسیفل مالک یوم الدین روزے جزا کا مالک دا آنر آف دا ڈے آف ریکمپنس ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں یو الون می وی ورشپ اینڈ فرام یو الون می وی سیک ہیلپ اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھا راستہ چلا انیبل اس ٹو واک دا اسٹریٹ پاتھ پر تو نے احسان کیا نہ ان کا جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوئوں کا دا پاتھ آف دوز ہوم یو ہیو بیسٹوڈ فیور ناٹ آف دوز ہو ور سبجیکٹڈ یور ریت نار آف دا ایسٹرائے ونس